लास्ट वीडियो में तख्ती नंबर 7 तनवीन हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से पढ़ लिया है और आज का हमारा सबक है तख्ती नंबर 8 तनवीन और नून साकिन कि तनवीन किसे कहते हैं और नून साकिन क्या होता है। तो आप लोगों को एक बात मैं ये बता दूं कि तनवीन और नून साकिन में अदायगी के एतबार से कोई भी फर्क नहीं होता है, वो दोनों बिल्कुल एक तरीके से पढ़े जाते हैं। वो चाहे दो ज़बर की तनवीन हो, दो ज़ेर की तनवीन हो, दो पेश की तनवीन हो या फिर नून साकिन हो, ये सारे के सारे बिल्कुल एक तरीके से अदा होते हैं। तो चलिए आज हम पढ़ेंगे हमारा नया सबक तख्ती नंबर 8 तनवीन और नून साकिन कि नून साकिन क्या है और उसे किस तरह से पढ़ते हैं। तवज्जो दीजिए, दिल लगाकर पढ़िए। आप जितना गौर और फिक्र से पढ़ेंगे उतना ही आपके जहन में ये तख्ती बिल्कुल अच्छे तरीके से बैठ जाएगी और आप कुरान पाक को जल्द से जल्द बिल्कुल अच्छे तरीके से पढ़ना सीख जाओगे। तो चलिए हम पढ़ते हैं हमारा आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 8 तनवीन और नून साकिन। जिस नून पर जज़म हो उसको नून साकिन कहते हैं। जज़म यानी कि सुकून, हमने आपको पिछले वीडियो में बता दिया है। तनवीन और नून साकिन की आवाज़ यकसां होती है। यकसां का मतलब है बराबर होती है, एक जैसी होती है। जैसे ता अलिफ दो ज़बर तन, ये हमने आपको पिछली वीडियो में बता दिया है कि ये दो ज़बर की तनवीन है और इसकी आवाज़ किस तरह से अदा हो रही है। ता अलिफ दो ज़बर तन, और यहां पर आप देखिए ता नून ज़बर तन, ये तन और ये तन सिर्फ लिखने के एतबार से अलग अलग है। यहां पर ता अलिफ दो ज़बर तन है और यहां पर ता नून ज़बर तन है। यहां पर ता के ऊपर दो ज़बर की तनवीन आ रही है और यहां पर ता के बाद नून साकिन आ रहा है। जिस हर्फ पर अब बात आती है कि नून साकिन क्या है, तो नून साकिन, या साकिन, बा साकिन, अलिफ, चाहे अलिफ बा ता सा जितने भी पूरे हुरूफ हैं उनके ऊपर अगर इस तरह का बारीक निशान देख रहे हो, ये जज़म वाला निशान, तो ये निशान अगर किसी हर्फ के ऊपर भी आएगा तो वो होता है साकिन हर्फ। तो यहां पर नून के ऊपर जज़म है इसलिए ये नून साकिन होगा, और जिस हर्फ पर जज़म होता है उस हर्फ को पिछले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं। तो वो कायदा हमें आगे के तख्ती में मिल जाएगा, लेकिन अभी हमें सिर्फ यहां पर इतना जहन में रखना है कि दो ज़बर की तनवीन और दो ज़ेर की तनवीन और दो पेश की तनवीन और नून साकिन, इन दोनों में क्या फ़र्क है। बस फ़र्क इतना है, लिखने के एतबार से थोड़ा सा अलग है लेकिन अदायगी के एतबार से दोनों बिल्कुल सेम है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। जिस नून पर जज़म हो उसको साकिन कहते हैं। तनवीन और नून साकिन की आवाज़ यकसां यानी कि बराबर होती है। जैसे ता अलिफ दो ज़बर तन, यह है दो ज़बर के तनवीन की मिसाल। ता नून ज़बर तन, यह है नून साकिन की मिसाल। ता दो ज़ेर तीन, यह है दो ज़ेर के तनवीन की मिसाल। ता नून ज़ेर तीन, यह है नून साकिन की मिसाल। अब ये नून साकिन से पहले ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, ये बिल्कुल उसी तरीके से अदा होगा। ता दो पेश तुन, ता नून पेश तुन। सा अलिफ दो ज़बर सन, सा नून ज़बर सन। सा दो ज़ेर सिन, सा नून ज़ेर सिन। सा दो पेश सुन, सा नून पेश सुन। जीम अलिफ दो ज़बर जन, जीम नून ज़बर जन। जीम दो ज़ेर जिन, जीम नून ज़ेर जिन। जीम दो पेश जुन, जीम नून पेश जुन। दाल अलिफ दो ज़बर दन, दाल नून ज़बर दन। दाल दो ज़ेर दिन, दाल नून ज़ेर दिन। दाल दो पेश दुन, दाल नून पेश दुन। तो यहां पर हमने नून साकिन की मिसालें मुकम्मल कर ली है। आप यहां पर देख रहे हो, यहां पर आपको समझ में आ रहा होगा कि तनवीन और नून साकिन में अदायगी के एतबार से क्या फ़र्क है। तो तनवीन और नून साकिन की आवाज़ में अदायगी के एतबार से बिल्कुल भी कोई फ़र्क नहीं है, दोनों एक तरीके से अदा होते हैं। तो चलिए हम नीचे की मश्क करेंगे। आप भी हमारे पीछे पीछे मश्क करते रहें ताकि ये अल्फाज
آپ کے ذہن میں بالکل اچھے طریقے سے بیٹھ جائے۔ تو چلیے پڑھتے ہیں۔ عادن، آ میں الف مدہ ہوگا اس لیے کہ الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے عین الف زبر آ، دال الف دو زبر دن، دال کے اوپر دو زبر کی تنوین ہے، جیسے دال الف دو زبر دن۔ سو ان، سو میں واولین ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے زبر ہے، واولین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی ادا کریں گے، جیسے سین واو زبر سو۔ حمزہ کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے، جیسے حمزہ دو زیر ان، سو ان۔ قریب، قاف کے اوپر زبر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے قاف زبر ق۔ ری میں یا مدہ ہوگا اس لیے کہ یا ساکن سے پہلے زیر ہے، یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے را یا زیر ری، پری۔ با کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، جیسے با دو پیش بن، قریبن۔ فا کے اوپر زبر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں گے، تھوڑا بھی نہ کھینچیں گے، جیسے فا زبر ف۔ نون کے اوپر جزم ہے، تنوین اور نون ساکین میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے، جیسے میم نون زبر من۔ عظیم، عین کے اوپر زبر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں گے، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے عین زبر ع۔ وی میں یا مدہ ہوگا اس لیے کہ یا ساکن سے پہلے زیر ہے، جیسے وا یا زیر وی۔ میم کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، تنوین اور نون ساکن میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے، جیسے میم دو پیش من۔ کن میں نون ساکن ہوگا اس لیے کہ نون کے اوپر جزم ہے، نون ساکن اور تنوین میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے۔ مرضن، میم کے اوپر زبر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں گے، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے میم زبر ما۔ را کے اوپر زبر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے را زبر را، مارا۔ واد کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، تنوین اور نون ساکن میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی بھی فرق نہیں ہے، جیسے واد دو پیش ون، مرضن۔ رسول، را کے اوپر زبر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے را زبر را۔ سو میں واو مدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے سین واو پیش سو، رسو۔ لام کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، نون ساکن اور تنوین میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے، جیسے لام دو پیش لن، رسولن۔ شی میں یا لین ہوگا اس لیے کہ یا ساکن سے پہلے زبر ہے، یا لین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی ادا کریں گے، جیسے شین یا زبر شی۔ حمزہ کے اوپر دو زبر کی تنوین ہے، نون ساکن اور تنوین میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے، جیسے حمزہ دو زبر ان، شی ان۔ غین کے نیچے زیر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے غین زیر غی۔ شاہ میں الف مدہ ہوگا اس لیے کہ الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے شین الف زبر شاہ، غیشا۔ واو کے اوپر زبر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے واو زبر و، غیشا و۔ تا کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، تنوین اور نون ساکن میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے، جیسے تا دو پیش تن، غیشا و تن۔ غا میں الف مدہ ہوگا اس لیے کہ الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے غین الف زبر غا۔ سین کے نیچے زیر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے سین زیر سی، غاسی۔ قاف کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے، نون ساکین اور تنوین میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے، جیسے قاف دو زیر قین، غاسقین۔ ہا کے اوپر پیش کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھے، تھوڑا بھی نہ کھینچے، جیسے ہا پیش ہو۔ دال یا دو زبر دن، دال کے اوپر دو زبر کی تنوین ہے، تنوین اور نون ساکن میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے، جیسے دال دو زبر دن۔ تو یہاں پر ہم نے تنوین اور نون ساکن، یہ جو ہماری تختی تھی، اس کی ہم نے مثالیں اور مشق ہجے کے ساتھ مکمل کر لی ہیں۔ آپ یہاں پر دیکھ رہے ہو، جہاں پر دو زبر کی تنوین ہے، جہاں پر دو زیر کی تنوین ہے، اور جہاں پر دو پیش کی تنوین ہے، اور جہاں پر نون ساکن ہے، اس میں ادائیگی کے اعتبار سے کوئی بھی فرق نہیں ہے، بالکل سیم اسی طریقے سے، بالکل ہو بہو اسی طریقے سے پڑھا جا رہا ہے۔ قرآن کریم میں اس طرح کے حرف ہمیں بہت سی جگہ مل جائیں گے جو کہ جزم والے حرف ہوں گے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہو، یہ ہے نون ساکن، اور یہاں پر اگر یہ نون ساکن نہیں ہوگا، اگر اس میم کے اوپر
اور ایک زبر لکھا جائے گا تو یہ ہوگا میم دو زبر من، لیکن یہاں پر نون ساکن آ رہا ہے تو یہ ہوگا میم نون زبر من۔ تو اس طریقے سے بہت سے الفاظ ہمیں قرآن کریم میں مل جائیں گے۔ ہمیں صرف اتنا ذہن میں رکھنا ہے کہ نون ساکن سے پہلے زبر آ رہا ہے یا زیر آ رہا ہے یا پیش آ رہا ہے۔ اگر نون ساکن سے پہلے زبر آئے گا تو یہ زبر کے تنوین کی طرح ادا ہوگا، جیسے میم دو زبر من، اس طرح سے ادا ہوگا۔ اور اگر نون ساکن سے پہلے زیر آئے گا تو یہ ادا ہوگا دو زیر کے تنوین کی طرح، جیسے میم دو زیر من۔ اور اگر نون ساکن سے پہلے پیش آئے گا تو یہ ادا ہوگا دو پیش کے تنوین کی طرح، جیسے میم دو پیش من۔ تو یہاں پر ہم نے تختی نمبر 8 تنوین اور نون ساکن کو اچھے طریقے سے مشق کر لیا ہے، اور یہ آپ نے خود سے بھی مشق کرتے رہنا ہے، بار بار پڑھتے رہنا ہے۔ اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو آپ ویڈیو کو بار بار دیکھیے، اور اگر پھر بھی نہ سمجھ میں آئے تو آپ کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ تو چلیے ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے سبق کو لے کر، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، تاکہ وہ لوگ جو مدرسوں میں اور مسجدوں میں جا کر قرآن کریم نہیں سیکھ سکتے وہ گھر بیٹھے آسانی کے ساتھ قرآن پاک کو پڑھنا سیکھ سکے۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم۔